سبھی پر نبات آتا جمادات پیدا کرنے چاہے لب سے گلتا اشارہ کیا بلکہ تجار ہوا سبھی پر خزانے چمانے چاہے لب سے گلتا اشارہ کیا چپ سے تجار ہوا سبھی پر اونچ اونچ پہاڑ ہر پیدا کرنے چاہے لب سے گلتا اشارہ کیا بلکہ تجار ہوا سات آسمان میں بنانے چاہے لب سے گلتا اشارہ کیا بلکہ تجار ہوا اسی آسمان پر چاند سور ستارے بنانے چاہے لب سے گلتا اشارہ کیا بلکہ تجار ہوا مجھے تو سبھی بھی آسمان پر بتانا تھا میں اسے مخلوق میں نے پیدا کیا ہے جسے میں نے اپنا نائب اور خلیفہ بنایا ہے اللہ بتا تو سجی اللہ تو نے مجھے کیسے پیدا کیا رب کائنات کہتا ہے خلق روحی ابھی جا ساری نائب نائب لب لب چڑھ کے سجیے تیرے بارے آئی میں نے اپنے ہاتھوں سے اللہ اور سنو بنا کر چھوڑا نہیں ساری کائنات کو بنائی کسی کی طرف میں نے نظر التفات کیا ہی نہیں جب تجھے بنایا بنا کے چھوڑا نہیں بلکہ قسم اٹھا اٹھا رہا وطین و سجود وطور سجید وہاں سے بلے بلے امین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اگر میرا رب ہماری تعریف کر دیتا یہ سب کے لیے کافی تھا لیکن رب نے کائنات میں تعریف نہیں دی بلکہ قسم اٹھا اٹھا رہا تین کی قسم زیتون کی قسم سیدہ کی قسم اے حبیب تیرے شہر احمد بنا کی قسم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم زمین سے آسمان تک جتنی بھی مخلوق میں نے پیدا کی ہے سب سے زیادہ خوبصورت میں نے کسی کو بنایا اللہ بزرگو ایک دو مثال آپ سن لیں میرے پاس سال بعد دیکھنے کا ٹائم ہے اور دو چار چار چیز ایک دو مثال سن لیں اور اپنے ایمان کو جگانے کی کوشش کریں کہ اللہ آپ سے کتنا پیار کرتا ہے اللہ اللہ کتنا پیار کرتا ہے اللہ کہتا ہے میرے بندو اور سننا چاہتا ہے میں تجھ سے کتنا پیار کرتا آپ نے اپنے علماء کی زبان یہ سارے سچ کو سنے ہوئے ہیں مجھے ان ساری بات کا بتانے کی ضرورت نہیں بلکہ کچھ کچھ لوگ اٹھا کر میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں اور آپ کو خود فیصلہ کرنا ہے جو رب کریم ہم سے اتنا پیار کرے کہ ہم اللہ سے اتنا پیار کرے اللہ نے فرمایا میرے بندے جب تیری باری آئی ہے تجھے بنانا ہے میں نے جنوں کو بھی بلایا تھا میں نے فرشتوں کو بھی بلایا تھا میں نے کہا تھا میں اسی مخلوق کو پیدا کرنے جا رہا ہوں جس کو سب کچھ دے کر کے میں نماز آگا اس وقت جنوں نے اعتراض کیا تھا فرشتوں نے اعتراض کیا تھا اے رب کائنات تجھے مخلوق کو پیدا کرنے کی کیا ضرورت پڑی ہم تو ہر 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 کھڑی ہر لنگن تیری بات میں تیری ریاض میں لگے ہوئے ہیں پھر ایسے مخلوق کو پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے جو چلے گی تیری سبھی پر لیکن پھر بھی تیرے دل پر سرسانہ کرے گی جو تیری پیدا کی ہوئی مانی مانی کر کر وہ کیا کیا سچائے گی لیکن پھر بھی تیرے سر کو اپنے سوال پر نہ رکھے گی ایسے مخلوق پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے کیا ضرورت ہے جو تیری پیدا کی ہوئی ہنا نہ کر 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 اپنے بھوک کو مٹائے گی لیکن پھر بھی تیرے نام نہ لے گی جو زمین پر جا کر کر قتل و خارا کرے گی ایک دوسرے سے خون خون پیاسا ہوں گے مسجد زمین پر روشن ہے ایا را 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 ماسا آیا لیکن پھر بھی تیری بات نہ مان کر وہ تیرے سامنے چھپنے کے لیے تیار نہ ہو اوئے لوگو سنو اس وقت رب کائنات نے کیا فرمایا تھا انی اعلم ما لا تعلمون اے فرشتو اے جنو ہم اپنی زبان پر بند رکھو جو میں جانتا ہوں وہ تو نہیں جانتا میرے رب نے ہماری طرف سے اسے جواب دیا فرشتو کیا تو سمجھتا ہے تیری عبادت پر مجھے فخر ہے ارے میں نے تجھے کھانے سے پاک رکھا میں نے تجھے پینے سے پاک رکھا میں نے تجھے سونے جاگنے سے پاک رکھا میں نے تجھے بھی مال بچوں کے ٹینشن سے پاک رکھا ماں باپ کی مار مار پاک رکھا میں نے ایمانی ایمانی سے پاک رکھا ارے تیرا تو کیوں نہیں ہے میری نئی بات کرنا تیرا تو کام نہیں ہے میرے سامنے چھے چھے کرنا تیرا تو کام نہیں ہے رکو میں کھڑے رہے رکو میں چھے چھے رہے
تیرا کانی ہے سجود میں سر کو چھوٹا ہے میرے بندے کو دیکھنا بیوی بال بچوں کا ٹینشن اسے ہوگا ماں باپ خدمت کا ٹینشن اسے ہوگا کھانے کمانے کا ٹینشن اسے ہوگا شادی بیاہ کا ٹینشن اسے ہوگا ساری ساری جنجالوں میں پڑا ہوگا لیکن جب تک سچ ملا رہا ہے ایہا اللہ کی آواز آئے گی ساری ٹینشن پر لا مار مار کر میرے رب پر آرا کر سچ ادا کر سبحان اللہ لا لا کر کر میرے احساس میں قرار کر نعرہ اللہ تو سمجھ ماری اللہ او بھائیو ایک دفعہ سے حضرات ہاتھ اٹھا کے بتا دے میری بات سمجھ رہے ہیں میں اس لیے بھی بولے جا رہا ہوں کہیں ایسا نہ ہو جی بھی قلوب کے اوپر آپ کے سر سے اوپر سے چلا جائے اللہ تھوڑا سوچ سوچ کر کے میری بات سن لیجئے یا اللہ سب سے بڑا احسان